سالن نمک بس جیرا اسمال ہوا اچھا پورا نہیں بتا رہے میرے کو کیا کیا ہے سیکرٹ ہے لائک ایسے بنارس میں مارچ اور بہت اتنی گرمی ہوتی ہے اس کے آپ چاہے جتنے گلاسز پی لیجیے آئی ڈونٹ تھنک یو کین کوئنچ یور تھرسٹ ایور بھیا کہاں کے آپ کتنی پرانی دکان ہے آپ کی 34 ایئر اولڈ 35 سال ہونے آئے 35 سال ہونے آئے 34 سال 35 سال لگ بھگ ہیں ہاں تو آپ سے پہلے کون چلا رہا تھا ممی اسٹارٹ کی تھی ارے واہ تو آپ کب سے دیکھ رہے ہیں ہم تو انہی کے ساتھ شروع کیے تھے کام ہاں پھر اس کے بعد ہم دکان اچھا تو صرف ٹی کافی اور لیمن سوڈا وغیرہ ہی بناتے ہیں کھانا والا کچھ کھانے کے لیے کچھ نہیں ہاں تو سال بھر چلتی ہے آپ کی دکان یہاں ہمیشہ ٹورسٹ کا لگا رہتا ہے نا سال بھر ٹورسٹ والا ایریا ہی ہے ہاں بالکل 12 مہینہ یہاں ٹورسٹ رہتے ہیں اچھا آپ کی میں نے کل کافی پی تھی بڑی مزے دار تھی وہ کس نے آپ کو کہاں سے وہ اس کی ریسیپی کہاں سے لایا آپ خود سے ہم تیار کرتے ہیں ہم کو تو پتا بھی نہیں کب سے ہم بنا رہے ہیں ہاں یس میم کم بٹ ممی ہوں گی تب ایسے اڈا نہیں بنا ہوگا نہیں تب شروع میں اتنے آئٹم نہیں تھے چائے اور لیمن چائے یہی سب تھا اور پھر اس کے بعد ٹورسٹ بھی اتنے نہیں تھے 35 سال کے دھیرے دھیرے ٹورسٹ بڑھے تو ہمارا آئٹم بڑھ گیا نہیں نہیں میں ایسے اڈا بھی نہیں جمتا ہوگا نا لڑکوں کا بہت پرانا اڈا اچھا پرانا اڈا ہے بنارس تو اڈا آڑی بازو سے ہاں چائے اور چرچا بنارس میں اڈا بڑھنے اسی لیے میں باقی ساری دکانیں 10 بجے بند ہو جاتی ہے آپ کی پھر بھی کھلی رہتی ہے رات میں تھوڑی بہت 10 بجے تک تو کسٹمر رہتے ہیں ایسے ہاں اس کے بعد بھی صفائی وفائی کرنے میں ہم کو لگتا ہے 1.5 گھنٹے 2 گھنٹے صبح کتنے بجے آتے ہیں صبح ہمارا 6 بجے تک کھل جاتا ہے ارے باپ رے اور آپ ہی کرتے ہیں دونوں میرا بھائی صبح رہتا ہے ہاں صبح میرا بھائی رہتا ہے 1 بجے تک رہتا ہے ہاں اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں ہم رہتے ہیں رات کو رات تک بڑھیا تو آپ کو پانڈے گھاٹ میں اڈا بازی کرنی ہے تو یہاں آنا پڑے گا ناندے ٹی اینڈ کافی شاپ میں جہاں بہترین کافی تو ہے ہی ساتھ ہی لیمن سوڈا لیمن اسپرائٹ بھی ٹرائی کر سکتے ہیں آپ دس از می سائننگ آف کیپ واچنگ گوگل ڈیجیٹل